الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد سوالات جوابات کی نشست میں آپ احباب کی خدمت میں حاضر ہیں. سوال یہ ہے, بڑا انٹرسٹڈ سوال ہے شاہ صاحب, کہ کیا جنات بھی جنت اور جہنم میں جائیں گے؟ انسانوں کے لیے تو حکم ہے کہ انسان اگر اچھے اعمال کریں گے تو ان کو اچھا صلہ ملے گا, برے اعمال کریں گے تو برا صلہ ملے گا, تو کیا یہی حکم جنات کے لیے بھی ہے یا جنات کے لیے کوئی اور حکم ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن پاک میں رب تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ, ہم نے انسان اور جنوں کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. کوئی شک نہیں, کوئی شک نہیں. اور جس طرح انسان احکام شریعہ کے مکلف ہے, اسی طرح جنات بھی پابند ہیں احکام شریعہ کے, اور صحیح قول کے مطابق ان کا بھی قلب روز قیامت حساب و کتاب ہوگا. اور اس بات پہ تو علماء کا اتفاق ہے نا کہ جو کافر جنات ہیں, کیونکہ جنات کے اندر کافر بھی ہوتے ہیں, مسلمان بھی ہوتے ہیں, ان میں صالحین بھی ہوتے ہیں, دیندار بھی ہوتے ہیں, ان میں فاسق گناہگار بھی ہوتے ہیں. بالکل ایسے. تو جو کافر جنات ہیں, قرآن پاک میں پوری سورہ جن اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے, تو جنات بھی ایک قسم کی ایک مخلوق ہے, تو جو کافر جنات ہیں وہ تو جہنم کے اندر جائیں گی. اس پہ تو علماء کا سب کا اتفاق ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. لیکن جو صالحین اور نیکوکار اور مسلمان مومن جن ہوں گے وہ جنت میں جائیں گے کہ نہیں جائیں گے, اس کے بارے میں مختلف اقوال ہیں, اختلاف علماء کا. پہلا قول جمہور کا یہ ہے کہ صحیح قول, مطلب جمہور یہ کہتے ہیں کہ وہ بھی جنت میں جائیں گے, اور جس طرح مسلمان انسان جنت میں جائیں گے اس طرح وہ بھی جنت میں جائیں گے. دوسرا قول یہ ہے کہ یہ جنت میں نہیں جائیں گے بلکہ جنت کے گرد و نواح میں رہیں گے, یعنی جنت کی باؤنڈری کے باہر رہیں گے. تو وہاں مطلب کوئی عذاب وغیرہ تو نہیں ہے, لیکن وہ جنت کی باؤنڈری کے باہر رہیں گے, لیکن مسلمان ان کو دیکھ پائیں گے, وہ مسلمانوں کو نہیں دیکھ پائیں گے. یعنی اس کا الٹ حساب ہے, جیسے دنیا میں وہ ہم کو دیکھ سکتے ہیں, ہم ان کو نہیں دیکھ سکتے. قیامت کے دن الٹ حساب ہوگا. اور تیسرا قول یہ ہے کہ وہ اعراف میں رہیں گے. مقام اعراف یہ جنت کی دیوار ہے جہاں پر نہریں ہیں اور درخت وغیرہ اگتے ہیں, وہاں پر یہ رہیں گے. اور چوتھا قول اس کے حوالے سے یہ ہے کہ علماء کہتے ہیں اس میں توقف اختیار کی جائے, خاموشی اختیار کی جائے, اور اللہ تعالیٰ کے علم پر اس کو چھوڑ دیا جائے کہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ جو مومن جنات ہیں ان کا کیا ہوگا. لیکن صحیح قول یہی ہے کہ وہ اعراف میں رہیں گے. وجہ اس کی یہ ہے کہ جنت یہ اولاد آدم کی جاگیر ہے, کوئی شک نہیں, کوئی شک نہیں, اللہ نے عیسیٰ انہیں کو دیا. ہاں, تو اولاد آدم انسان ہے, تو جنت انسانوں کی جاگیر ہے. تو جو مومن جنات ہیں تو وہ اعراف میں رہیں گے, اور اعراف کے اندر جو اللہ تعالیٰ کی جو کچھ نعمتیں ہیں ان سے لطف اندوز ہوں گے, لیکن جنت کے اندر وہ نہیں جائیں گے. کفار جو جنات ہیں وہ جہنم میں جلیں گے اور جہنم کا ایندھن بنیں گے. سبحان اللہ, کتنی خوبصورت آپ نے تشریف فرمائی. اور یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اشرف المخلوقات انسان کو یہ درجہ دیا ہے کہ اگر انسان اچھے اعمال کرے اور انسان رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلے, آپ کی سنت سے پیار کرے, تو وہ یقیناً اس جہاں میں بھی کامیاب ہو سکتا ہے, اور اس جہاں کے بعد وہ جنت میں بھی آرام سے رہ سکتا ہے. سبحان اللہ. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں نیکوکاروں کی صحبت میں بیٹھنے کی اور نیکوکاروں کی طرح زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. If you like this video, please give it a like and a thumbs up. Leave your comments below. Share it with your friends, your family and your children. And don't forget to subscribe to this channel. We'll see you next time. Keep watching and spread the blessings to everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.